अब इस निज़ाम का हिस्सा नहीं रहना। मैं अपनी सारी चीफ मिनिस्टर्स, अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी से अब मिलूंगा और हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। आने वाले दिनों में हम अनाउंस करेंगे जिस दिन हम सारी असेंबलियों से बाहर निकल रहे हैं। गैर आइनी गैर कानूनी सोच जो है वो इमरान खान की सोच है, वो किसी सियासी वर्कर या किसी सियासी रहनुमा की सोच नहीं है। जितने कार्ड उन्होंने खेले हैं पिछले 7-8 महीने के अंदर, सारे के सारे चालें उनकी पिट गई हैं, सारे के सारे कार्ड जो हैं पिट गए हैं उनके। नेशनल असेंबली से तो पहले ही उन्होंने इस्तीफे दिए हुए हैं। उनके अपने लोग कभी कहते हैं हमने इस्तीफे दिए हुए हैं, कभी कहते हैं नहीं दिए हुए। आधे से ज़्यादा लोग जो है वो हमारे साथ राब्ते में हैं। जब ये सूरत हाल क्रिएट होगी सूबाई असेंबली में तो फिर देख लिया जाएगा कि कितने लोग इस्तीफ़ा देते हैं, कितने लोग नहीं देते। असेंबलियाँ अगर टूटती हैं तो उसका क्या रिज़ल्ट निकलता है। अगर इस तरह हो जाए तो नया इलेक्शन हो जाएगा इसके बाद। परवेज़ इलाही साहब ने ज़िंदगी में सियासत में कोई लंबा चौड़ा कभी रिस्क नहीं लिया, हमेशा जो है बाकी साइड जो होती है उसकी तरफ ही होते हैं। हो सकता है खान साहब का रिस्क ले लें। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ सिद्रा मीर, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। नाजरीन, मुल्की सियासत हर रोज़ बदलती जा रही है। एक के बाद एक बहरान और नए चैलेंजेस सामने आ रहे हैं। पहले पीटीआई का लॉन्ग मार्च हुकूमत के लिए परेशानी का बायस था। अब इमरान खान ने अपना आखिरी सियासी कार्ड खेलकर हुकूमत को फिर मुशावरत पर मजबूर कर दिया है। इन दिनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुक्मरान इत्तेहाद पीडीएम के दरमियान 2 सूबाई असम्बलियाँ तोड़ने और बचाने की जंग शुरू हो गई है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नून लीग का मुशावरती इजलास हुआ, जिसमें पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में असम्बलियाँ तोड़ने के ऐलान पर मुशावरत की गई है। लीगी रहनुमा अता तारड़ ने बड़ा दावा किया है कि मांगे तांगे की पंजाब हुकूमत जल्द जाने वाली है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ भी इंतहाई पुरएतमाद दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने समा से खुसूसी गुफ्तगू की और इंकशाफ किया कि पीटीआई के आधे से ज़्यादा अरकान मुस्ताफ़ी होना ही नहीं चाहते। वज़ीर आला पंजाब सियासत में बड़े रिस्क नहीं लेते। हालांकि वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही कह चुके हैं कि पंजाब हुकूमत इमरान खान की अमानत है, तोड़ने का कहा गया तो आधा मिनट भी नहीं लगाएंगे। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी का ये कहना है कि सिंध और बलूचिस्तान असेंबली से मुस्ताफ़ी होने की तारीख पर बात हो रही है। ये मुशावरतें और फैसले जारी हैं, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने भी ये कहा है और लग रहा है कि पीटीआई की उम्मीदों पर अब पानी फेर दिया जाएगा। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन ने 2 टोक बताया है कि सूबाई असेंबली तहलील ना हुई तो कौमी असेंबली नहीं बल्कि मुतल्लिका सूबाई असेंबली में ही दोबारा इलेक्शन होगा। जितने भी अरकान मुस्ताफ़ी होंगे 60 रोज़ में ज़िमनी इंतखाबात करवा देंगे। नाज़रीन, अब अगर इंतखाबात करवाए गए तो इलेक्शन कमीशन के ही कौमी असेंबली की एक नशिस्त पर इलेक्शन का खर्चा 8 से 10 करोड़, जबकि सूबाई असेंबली की नशिस्त पर खर्चा 7 से 8 करोड़ रुपए तक आ सकता है। यानी कि इमरान खान का ये ऐलान ऐसे वक्त पर कौमी ख़जाने पर मज़ीद बोझ डालेगा जब मुल्क की मईशत को संभालने के लिए मुश्किल फ़ैसले करने पड़ रहे हैं। पहले ही खान साहब के लॉन्ग मार्च की सिक्योरिटी पर काफ़ी पैसा खर्च हो चुका है और अब अगर सूबाई असेंबली की खाली नशिस्तों पर इलेक्शन करवाना पड़ेगा तो ये बोझ मज़ीद बढ़ सकता है, क्योंकि खान साहब के ऐलान के बाद खैबर पख्तूनख्वा और 115 नशिस्तों पर इलेक्शन हो सकते हैं। पंजाब में पीटीआई की 180 और काफ लीग की 10 नशिस्तों पर भी इंतखाबात करवाने पड़ सकते हैं। इसी तरह अगर इंतखाबात के लिए फ़ौज को सिक्योरिटी संभालने के लिए तलब किया गया तो ये खर्चा मज़ीद बढ़ जाएगा। सियासी मामलात पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मेहमान भी हमें ज्वाइन करेंगे, लेकिन नाज़रीन, ये जो इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च था ये इस्लामाबाद पहुंचा और ख़ान साहब ने जिस अहम फ़ैसले का ऐलान करना था और जो ऐलान ख़ान साहब की जानिब से किया भी गया, ये ख़ान साहब की अपनी सियासी साख पर किस हद तक असरअंदाज होगा और जो फॉलोअर्स ख़ासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, क्या उनका एतमाद ख़ान साहब पर डगमगा जाएगा? उनकी जो सियासी एक स्ट्रेटजी है उसको लेकर उनके फॉलोअर्स क्या सोचेंगे? एक तवील अरसा ख़ान साहब अपने फॉलोअर्स को सड़कों पर रखे रहे और उनको इस्लामाबाद पहुंचने का उन्होंने कहा और लगता यूँ था कि जो हकीकी आज़ादी मार्च की तहरीक है ये कोई बड़ी फ़ैसला कुन साबित होगी, इससे कुछ बहुत बड़ा नतीजा निकलेगा। जो ख़ान साहब के सियासी मुखालिफिन भी हैं वो इस हवाले से पहले ही दावे कर चुके हैं कि इस लॉन्ग मार्च से कुछ नहीं निकलेगा और इसी किस्म की बातें हुक्मरान इत्तेहाद की जानिब से भी की गई। हुआ बिलाखिर वही
کہ کچھ بہت بڑا اعلان تو خان صاحب نہیں کر پائے، البتہ انہوں نے ایک نیا اعلان کر دیا، ایک نئی سیاسی موو انہوں نے سامنے رکھ دی، اور وہ یہ تھی کہ وہ اسمبلیوں سے مستعفی ہوں گے اور اس پر وہ اپنے پارلیمانی جو پارٹی کے رہنما ہیں ان سے مشاورت کریں گے۔ اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ خان صاحب نے اتنا بڑا فیصلہ اپنے اتحادیوں سے کیا مشاورت کے بغیر ہی کر دیا؟ کیا اس کے اوپر اس سے پہلے کوئی گفتگو، کوئی بات چیت نہیں خان صاحب کی جانب سے کی گئی؟ اتنا بڑا فیصلہ اگر خان صاحب کو کرنا بھی تھا تو اس سے پہلے وہ اپنے اتحادیوں کو اپنے اعتماد میں لیتے اور اس کے بعد ایک مشترکہ اعلان خان صاحب کی جانب سے کیا جاتا۔ لیکن بہرحال اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان کی سیاست کے اوپر خان صاحب کے اس اعلان کے بعد کیا اثر ہوگا، کیا جو حکومت ہے اس کے اوپر پریشر بلڈ اپ ہوگا، حکومت اس فیصلے کو اتنی سنجیدگی سے لے گی، یا یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ ہیجان سی کیفیت دوبارہ سے برپا ہو جاتی ہے۔ پاکستان کا جو سیاسی مستقبل ہے وہ ایک ہیجان سے نکل کر دوسرے ہیجان میں منتقل ہو جاتا ہے۔ پروگرام میں سینئر اینکر پرسن اور تجزیہ کار ثنا بچا صاحبہ ہمیں جوائن کر چکی ہیں۔ ثنا، سب سے پہلے تو یہ خان صاحب کی جو ایک سیاسی موو ہے، اسمبلیوں سے انہوں نے استعفے دینے کا اعلان بغیر کسی حتمی تاریخ اور مشاورت کے بعد کیا ہے، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ محض یہ ایک فیس سیونگ ہے، یہ ایک اچھی سیاسی موو ہے، اس کا خان صاحب کو کوئی سیاسی فائدہ ہوگا، یا یہ فیصلہ کوئی مس ایڈونچر بھی ہو سکتا ہے خان صاحب کے لیے؟ دیکھیے، خان صاحب نے فیس سیونگ تو کرنی تھی اور ان کو کچھ نہ کچھ تو کہنا تھا، اور یہ ہم ہر لیول پر ان کو کہہ چکے ہیں کہ اگر واقعی ان کو الیکشنز چاہیے اور ان کی نیت یہی ہے کہ انہوں نے الیکشنز کی ڈیٹ لینی ہے تو وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں اور اس کے بعد الیکشنز ہو جائیں گے۔ یہ بات تب کی تھی جب ان کے پاس ان کے حامی جو تھے، اور اس وقت ایک پوزیشن بالکل فرق تھی۔ اب جو معاملہ ہے وہ پنجاب اسمبلی میں آپ دیکھ لیجئے، ایک جلسہ جو ایک جو اجلاس ختم ہی نہیں ہو رہا، 4 ماہ ہو گئے ہیں اس کو، وہ چلے جا رہا ہے، لیکن عمران خان صاحب نے پھر ایک ویگ سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں اسمبلیز کو ڈیزالو کرنے کی، اور وہ بات کر رہے ہیں اسمبلیز سے نکلنے کی۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ وہی کریں گے جو انہوں نے پارلیمنٹ سے کیا، کہ یہاں سے نکل تو گئے، اس کے بعد 10 لوگوں کے جب منظور ہو گئے استعفے تو اس کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ بھی چلے گئے۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے ابھی بھی وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ ہم اسمبلی سے نکل جانا چاہتے ہیں۔ نکلنے کا مقصد کیا ہے؟ نکلنے کا مقصد تو صرف یہ ہے نا کہ آپ نے استعفے دیا، باہر نکل کے پھر بھی آپ مراعات یوز کریں گے، جیسے کہ ابھی پارلیمنٹ لاجز میں وہ برجمان ہیں، ابھی بھی وہ سیلریز لے رہے ہیں اور اس کے بعد بھی وہ سارے بینیفٹس لیں گے۔ تو اگر تو اسمبلی سے نکل کے ہیجان کی کیفیت ہی برقرار رکھنی ہے، جو کہ عمران خان صاحب کا خود کا ایک خاصہ ہے، وہ یہی کرنا چاہتے ہیں۔ وہ اس ملک کو سٹیبل ہونے دینا چاہتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ وہ اگر اس ملک کو سٹیبل ہونے دیں گے، ادارے اپنے دائرۂ کار میں کام کریں گے، تو عمران خان صاحب کے کیسز آگے بڑھیں گے، اس کے اوپر آگے اس کے بعد ظاہر اریسٹ بھی ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب، بہت ساری اور معاملات ہیں۔ اب دیکھیں نا، فیصل وافدہ صاحب نے الزام لگا دیا کہ وہ اعظم فاطمی والی ویڈیو تو بنائی انہوں نے، اور اداروں کے مستحکم ہونے کی بات کی ہے۔ ثنا، خان صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 30 سال سے ملک پر حکمران کرنے والی 2 خاندانوں نے کبھی ملک کے اداروں کو مضبوط ہی نہیں ہونے دیا، یعنی کہ خان صاحب سارا ملبہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی پر ڈال رہے ہیں۔ اس بات کا اندازہ خان صاحب کو خود اس سارے پروسیس سے گزر کر نکلنے کے بعد ہوا ہے۔ تو 22 سال 23 سال خان صاحب جو اپنی سیاست کرتے رہے، ایک پارٹی انہوں نے بنائی، تب خان صاحب کو ان باتوں کا اندازہ نہیں تھا؟ یہ حکومت سے نکلنے کے بعد ان کو یہ سارے خدشات اور یہ سارے انکشافات یاد آ گئے؟ دیکھیں، 20-30 سال میں بالکل ٹھیک ہے، سارا بگاڑ جو ہے اس ملک میں نون لیگ نے کیا ہے اور بھٹوز نے کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا ہے، یہ تمام تر چیزیں میں ان کی مان لیتی ہوں، لیکن پھر 4.25 سالوں میں ان کو یہ کیوں نہیں سمجھ آئی کہ ان کو کیا کرنا چاہیے؟ اب آپ دیکھیے نا، یہ جو بار بار اپنے ایک فائنینشیل اس کو بتاتے ہیں کہ میں دیکھیں فائنینشلی ہمارا ملک کتنا اچھا جا رہا تھا، ہم اکنامکلی کتنے اسٹرانگ ہو رہے تھے، یہ ہمارے ریزروز تھے، یہ ہماری مہنگائی کی شرح تھی، یہ اتنی بڑھ گئی ہے، دیکھیں 45% ہو گئی، ہمارے یہاں تو اتنی تھی۔ پوائنٹ یہ ہے کہ وہ بھی آپ نے نہیں کیا، آپ کے تو فائنانس منسٹرز تک فوج نے لگا کے دیے آپ کو، تو اب آپ کو کیا رونا ہے اتنا؟ تو اب عمران خان صاحب کو اب یاد آ رہا ہے۔ مجھے تو حیرت یہ ہوتی ہے کہ جب اٹھایا جا رہا تھا صحافیوں کو ان کے دور میں تو ان کو پتہ نہیں تھا، اور ان کے دور میں ہو رہا ہے، ویڈیوز بن رہی ہیں لوگوں کو۔ آپ کو یاد ہے مراد سعید کے حوالے سے ایک جو بات ہوئی تھی محسن صاحب کے ساتھ، کیا ہوا تھا؟ ان کے گھر پہ کس طرح سے FIA کو بھیجا گیا تھا، کس طرح سے مراد سعید نے اس بات کو پرسو کیا تھا؟ کیا ہم سب کچھ بھول جائیں؟ مطلب صرف عمران خان صاحب کی تکلیف ہے جب یہ اقتدار میں ہوتے، اور یہ میں عمران خان صاحب کی بات نہیں کری، میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی بات کر رہی ہوں۔ ابھی بھی دیکھیے نا، وہ آپ کو بتا رہے ہیں ادارے خان صاحب کو لے کر ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ خان صاحب بڑے ووکل ہیں اپنا پوائنٹ سامنے رکھنے میں، تو خان صاحب ان 4 سالوں میں کیوں خاموش رہے؟ خاموشی سے یہ سارا ظلم کیوں برداشت کرتے رہے جو وہ اب بتا رہے ہیں؟
निहाल हाशमी साहब मुझे ज्वाइन करें। निहाल हाशमी साहब, आर्मी चीफ की तैनाती के बाद लॉन्ग मार्च तो ख़त्म हो गया। खान साहब के बकौल मुल्क के वसी तर मफाद में ये फैसला किया गया है। अब आप क्या समझते हैं, ऐसा है भी या फिर खान साहब ने जहां दबाव डालने के लिए ये सारी तहरीक चलाई थी वहां ये प्रेशर बना नहीं, उसके बाद उन्होंने असेंबली से इस्तीफे का ऐलान किया? अब आपकी क्या सोच है, क्या इस सियासी फेलियर के बाद ये खान साहब की एक मजीद एक सियासी चाल है या फिर आप लोगों के लिए भी कोई सियासी चैलेंज हो सकता है? ये बिस्मिल्लाह, देखिए खान साहब आप पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम सियासत से इरिलेवेंट हो गए। वो भले बड़ी बड़ी बातें कर लें, रैली कर लें, जलसे कर लें, जुलूस कर लें, गाली बकदाएँ, बद्दुआएं दे दें, यू टर्न ले लें, अपना कोई तज्जिया दे दें, बट ही इज़ नो मोर रिलेवेंट। उसकी वजह यह है कि उन्होंने अब तक जितने पत्ते खेले उन सारे पत्तों में वो हार गए। पहला पत्ता वो ये हारा है कि जब 3.5 साल उनको हुकूमत मिली थी तो कोई रोल मॉडल उन्होंने पेश नहीं किया। उन्होंने सबसे ज़्यादा कर्ज लिए पाकिस्तान की तारीख में और उसके बाद डिलीवर ज़ीरो थी। फिर जो उनका केपी की जो हुकूमत रोल मॉडल थी, एक पोस्टर हुकूमत थी उनकी, वहाँ 9 साल गुजर गए, 9.5 साल गुजरने को है। वहाँ पे उन्होंने कोई ऐसा कारनामा बताया कि रोड अच्छा कर दिया है या हॉस्पिटल का निज़ाम बेहतर हो गया है या लोगों की परफॉर्मेंस बहुत बेहतर हो गई है डिलीवरेंस के लिए, या यूनिवर्सिटीज़ बेहतर हो गई, एग्रीकल्चर बेहतर हो गया है, वाटर मैनेजमेंट बेहतर हो गया है, कोई एक चीज़, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बेहतर हो गया, बहुत अच्छे स्पोर्ट्समैन पैदा कर रहे, बड़े अच्छे पार्लियामेंटेरियन पैदा कर रहे, ज़ीरो पे ज़ीरो, बल्कि उनका खजाना इतना खाली हो गया कि तनख्वाह देने को नहीं है। तो हम तो ये देखते हैं ना कि एक आदमी जो पाकिस्तान में लीड करना चाहता है, उसके पास 4 साल मिला था, उसने कुछ नहीं किया माँ सिवाय गाली देने के। वो तो निहाल हाशमी साहब ये कहते हैं ना कि मैं एक बेख्तियार वजीर आजम था, मेरे पास किसी किस्म का इख्तियार नहीं था, नैब का कंट्रोल मेरे पास नहीं था, मैं किसी के खिलाफ कोई केस नहीं कर सकता था। तो वो तो उस पावर में नहीं थे, वो खुद ये कह रहे हैं। हाय कमाल बेख्तियारी थी, तोसा खाने पे भी उनकी इख्तियार नहीं था, हेलीकॉप्टर्स पे भी उनका इख्तियार नहीं था, रिंग रोड पे भी उनका इख्तियार नहीं था, वो बिलियन ट्री पे भी उनका इख्तियार नहीं था, BRT भी उनका इख्तियार नहीं था, और जो बहरिया टाउन से उन्होंने 450 एकड़ ज़मीन ले ली उस पर भी इख्तियार नहीं था, वो जो लंदन से पैसा आया था वो मलिक रियाज को दे दिया, उस पर भी उनका इख्तियार नहीं था, उन्होंने थोड़ी दिया, किसी और ने दिया। मैंने 190 बिलियन किसी को आप दे दें, कितने आप बेख्तियार हैं। ISI चीफ को आप ट्रांसफर कर दें, आप बड़े बेख्तियार हैं। पंजाब के 6 IG को आप ट्रांसफ़र कर दें, आप बड़े बेख्तियार हैं। पंजाब के 7 चीफ सेक्रेटरी को आप ट्रांसफ़र कर दें, आप बड़े बेख्तियार हैं। कमाल बेख्तियारी है उनकी। इस बेख्तियारी पे तो आदमी कुर्बान हो जाए कि अगर आप इतने ही बेख्तियार थे तो आपको तो पहले, दूसरे, तीसरे महीने पता चल जाता तो आप चले जाते ना, मगर आप गए नहीं। आपने सना आपकी बातों पे काफी मुस्कुरा रही हैं, मैं उनसे सवाल करूं उससे पहले एक सवाल मेरा आपसे ये, खान साहब ये भी कह रहे हैं कि मुझे कई बार ये कहा गया कि ऑपोजिशन को NRO दे दें, उस वक्त की ऑपोजिशन यानी कि आप लोग नैब के कानून बदल दें, एहतसाब से उनको रोका गया। उन्होंने ये भी कहा कि नैब मेरे अंडर नहीं थी, इनकी आपस में डीलें चल रही थी। खान साहब ने जो हालात बयान किए इससे लगता है कि बड़े मुश्किल हालात में वो इक़्तिदार में रहे हैं। उस वक्त के मुखालिफिन यानी कि आप लोग ये इल्ज़ाम लगाते थे कि नैब को कंट्रोल खान साहब कर रहे हैं, तो सर हकीकत क्या थी या हकीकत क्या है? हाँ जी, हकीकत मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो मैं खुद, सना बैठी हुई हैं, बड़े जय्यद जर्नलिस्ट हैं, वो बता दें। NRO के माने हैं नेशनल रिकॉन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस। इसको एक गाली आई है, इसको एक अजीब सा टर्म्स बना दिया NRO। आपसे मांग कौन रहा है NRO? आपसे कोई NRO नहीं मांग रहा था। और नैब पे आपका इतना कंट्रोल था कि आप अमेरिका से खड़े होकर के कहते थे कि इसको गिरफ्तार कर लो, वो गिरफ्तार होता था। आप करते 2 दिन बाद आप क्या, आपके वज़रा कहते थे कि परसों तक ये गिरफ्तार हो जाएगा। नवाज शरीफ गिरफ्तार, मरियम नवाज गिरफ्तार, शहबाज गिरफ्तार, हमजा गिरफ्तार, शाहिद खाकान गिरफ्तार, राना सनाउल्लाह गिरफ्तार, एहसन इकबाल गिरफ्तार, ख्वाजा बरादान गिरफ्तार, ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार। कोई नाम बता दें जो गिरफ्तार नहीं था, और गिरफ्तार भी नैब ने किया। और 22, हाँ, आसिफ जरदारी गिरफ्तार, उनकी बहन गिरफ्तार। आप नाम बता दें जो गिरफ्तार ना हो। तो नैब टोटल इनके कंट्रोल में था, नैब इनसे बाहर नहीं था। और नैब को ये कंट्रोल कैसे करना चाहते थे जब आप? अच्छा सना, ये जिस तरह से निहाल हाशमी साहब बात कर रहे हैं, जो बयानात खान साहब अब देते हैं, अब इतने ही बेख्तियार वजीर आजम थे खान साहब, अगर इनके पास पूरा इख्तियार होता
تو یہ تو پوری کو پوری اپوزیشن کو جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ 1 منٹ میں نے کمپلیٹ نہیں کیا۔ چلیں آپ کمپلیٹ کر لیں۔ وائس چانسلر گرفتار، پروفیسر گرفتار، بیوروکریٹ گرفتار، کون ایسا شعبہ، میر شکیل الرحمان گرفتار، کئی بڑے بڑے صحافی گرفتار، کوئی ایک ایسا آپ مجھے بتا دیں کہ جو گرفتار نہ ہوا وہ خان صاحب کے ادوار میں؟ جی ثنا۔ اچھا، دو باتیں، ایک تو آپ کے جو پنجاب کے ریپرزینٹیو تھے، مجھے ان کا نام نہیں یاد، لیکن انہوں نے جس طرح سے بات کی کہ کتنا، ہاں جی، انہوں نے کہا کہ بہت اچھی کارکردگی رہی ہے، اور دیکھیے نا کتنا بدل گیا ہے پنجاب جیسے جب سے سی ایم بنے ہیں پرویز الہی صاحب، اور وہ کتنا کنٹریبیوٹ کیا ہے انہوں نے عوام کی مشکلات میں، کتنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں۔ میں اس بات سے بالکل اگری کرتی ہوں، پنجاب کی تو بالکل انہوں نے فیس ہی چینج کر دی ہے۔ تو اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ میں 1 منٹ میں چھوڑ دوں گا، جب عمران خان صاحب کہیں گے کیوں پرویز الہی صاحب، عثمان بزدار صاحب کیا برے سی ایم تھے؟ عمران خان سے نہیں برے تو وہ بہت اچھے سی ایم تھے، وہ عین سے عثمان تھے اور عین سے عمران تھے، تو اس لیے وہ اچھے تھے، اور الف سے اچھے بھی تھے۔ اور مگر جو پرویز الہی ہے، میں کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ عوام کو سرو کر رہے ہیں اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ میری کارکردگی اتنی اچھی ہے، تو پھر آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں میں 1 منٹ میں ختم کر دوں گا، میں 1 منٹ میں نکل جاؤں گا؟ کیوں آپ کو عوام کی فکر کم اور عمران خان صاحب سے لائلٹی زیادہ ہے؟ تو چلیں یہ بھی ایک بات ہوگی۔ اب یہ کہہ رہے تھے نہال ہاشمی صاحب، بڑے میرے بڑے فیورٹ ہیں ہاشمی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں ارریلیونٹ ہو گیا، رانا ثناء اللہ صاحب ان کو کہہ رہے ہیں مذاکرات کر لیں، تو یہ ارریلیونٹ سے مذاکرات کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آئیں بیٹھ کے بات کریں، پارلیمنٹ میں واپس آ جائیں، تو اگر ارریلیونٹ شخص سے کون بات کرتا ہے؟ آپ لوگ کیوں کر رہے ہیں پھر بات؟ اور آپ کو سنا یاد ہوگا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کسی پروگرام میں بیٹھ کر یہ کہا تھا کہ اگر خان صاحب آج اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کر دیں تو ہم الیکشن کروا دیں گے، اس میں کیا بڑی بات ہے؟ جی میں وہی کہہ رہی ہوں نا کہ جب شیر آیا اور ایک دن واقعی شیر آ جاتا ہے تو مسئلہ ہی ہوتا ہے۔ اور بے اختیاری جو ہے نا، یہ میرے خیال ہے نہال ہاشمی صاحب خود سمجھتے ہیں کہ جب سے وہ ISI چیف کی ایک مسئلہ شروع ہوا تھا، 1 نومبر آیا تھا، اس کے بعد ستمبر اکتوبر میں جس طرح سے معاملات شروع ہوئے تھے، اس کے بعد بے اختیار ہو گئے تھے عمران خان صاحب۔ پہلے با اختیار تھے، اور اگر وہ بے اختیار رہے اینڈ تک تو پلیز مجھے کوئی بتا دے کہ اختیار کس کا تھا؟ پچھلے 6 ماہ سے کون اختیار میں ہے؟ کون اپنے اختیارات استعمال کر کے عمران خان صاحب کو ایڈوائز کرتا رہا ہے؟ اب دیکھیں نا، عمران خان صاحب اسمبلی سے نکل رہے ہیں، ان کو اختیار دینے والے اور اختیار جو ان کے تھے وہ اپنے ادارے کو چھوڑنے والے ہیں، تو دیکھیں نا کہیں نہ میں آپ کو یہاں پر روکوں گی۔ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن کنور دلشاد صاحب بھی آ گئے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ ہمیں یہ بتا دیں کہ PTI ارکان اگر اسمبلیوں سے استعفیٰ دیتے ہیں تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ کیا ان نشستوں پر الیکشن ہوں گے یا پھر اسمبلیاں بھی تحلیل ہو سکتی ہیں؟ جی بتائیں سوال کریں آپ۔ سر میں آپ سے یہ سوال کر رہی ہوں کہ اگر PTI ارکان اپنی اسمبلیوں سے استعفے دے دیتے ہیں تو اس کے بعد کیا صورتحال بنے گی؟ کیا ان نشستوں پر الیکشن ہوں گے یا پھر اسمبلیاں تحلیل ہوں گی؟ دیکھا جی، یہ 3 دن سے یہ بحث چل رہی ہے جب سے عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ صوبہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں ہم تحلیل کر دیں گے یا اسمبلیوں سے باہر آ جائیں گے۔ 2 پوائنٹ پیش کیے، یہ سمجھ نہیں آ رہی وہ استعفے دیں گے یا اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا ایڈوائس بھیجیں گے۔ اب اگر وہ اسمبلی کو تحلیل کرنے کی ایڈوائس بھجواتے ہیں گورنر پنجاب کے ذریعے یا گورنر خیبر پختونخوا کے ذریعے، لیکن ہم پنجاب کی طرف آتے ہیں۔ پنجاب کی صوبائی اسمبلی 4 مہینے سے مسلسل جو ہے رواں دواں ہے، اس کے اجلاس جاری ہیں۔ جب صوبائی اسمبلی کا اجلاس جاری ہو تو تحریک عدم اعتماد پیش نہیں کی جا سکتی آئین کے آرٹیکل 112 کے تحت، اور اسی طرح سے جب اجلاس جاری ہو تو آئین کے آرٹیکل 112 کے تحت گورنر سے اعتماد کا ووٹ لینے کا حکم جاری نہیں ہو سکتا۔ اجلاس جاری ہے۔ اسی طرح جب اجلاس جاری ہے تو صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل کی ایڈوائس گورنر کو نہیں بھیجی جا سکتی۔ یہ بہت بڑا آئینی اور قانونی روایتی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب تک اسمبلی اجلاس قومی اسمبلی ہو یا صوبائی اسمبلی ہو تو آپ اس دوران میں اسمبلی کی تحلیل نہیں ہو سکتی، اور نہ اس دوران میں اعتماد کا ووٹ حاصل کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی تحریک عدم اعتماد پیش کی جا سکتی ہے۔ یہ ایک آئینی پوزیشن ہے۔ چلو، جو آپ نے بڑی اہم بات کی ہے کہ اگر ایک اسمبلی کا اجلاس جاری ہو تو اس دوران نہ تحریک عدم اعتماد پیش ہو سکتی ہے، نہ اعتماد کا ووٹ لیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی اسمبلی تحلیل ہو سکتی ہے۔ یہ بڑا اہم پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے، اسی پر ہم اپنے دیگر پینل سے بھی رائے لیں گے۔
सना बुचा, निहाल हाशमी हमारे साथ हैं, जैन अली भट्टी भी हमारे साथ लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो ये सवाल पैनल के सामने रखेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद कंवर दिलशाद साहब। ब्रेक से पहले आप जो बात कर रहे थे वो बात भी आप मुकम्मल कर लीजिएगा। दूसरा, ये जो इलेक्शन की बातें हो रही हैं, क्या इलेक्शन करवाना आपको इतना आसान लगता है? हमारे यहाँ मुल्क में तो कराची और हैदराबाद में अगर बल्दियाती इंतखाबात करवाने हो तो वो इतना मुश्किल लगता है, ये आम इंतखाबात का मुतालबा और फिर इसका होना क्या इतना मुमकिन लगता है आपको? देखा जी, मैंने सबसे बड़ी अहम बात आपको आईनी और कानूनी तौर पर बता दिया है कि जब सूबाई असम्बली का इजलास जारी हो तो गवर्नर को असम्बली की तहरीर करने की एडवाइस नहीं भेजी जा सकती। एक बड़ी अहम बात यह है, सूबाई असम्बली का इजलास जारी है। अब अगर परवेज इलाही साहब सूबाई असम्बली के इजलास को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करते हैं तो इमीडिएटली उसी रात को इनके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद पेश हो जाएगी। वो इंतजार में बैठे हैं। जो ही रात को 11-12 बजे तहरीक एतमाद पेश हो गई वो ठीक है, तो फिर इसके बाद फिर वो गवर्नर को एडवाइस नहीं जा सकती। तो परवेज इलाही साहब भी इसी खौफ में मुब्तला हैं कि जी मैंने जो ही असम्बली का इजलास मुलतवी किया तो मेरे खिलाफ तहरीक एतमाद आ जाएगी और साथ ही गवर्नर ऑर्डर जारी कर देगा कि जनाब आप एतमाद का वोट लें। तो ये बड़ी टसक चल रही है आईनी और कानूनी तौर पर। जब ये आप तहरीक एतमाद पेश नहीं हो सकती या गवर्नर एतमाद का वोट लेने का हुक्म जारी नहीं कर सकता आइन के आर्टिकल 112 के तहत, तो फिर आप उनकी असम्बली को तय करने की एडवाइस नहीं जा सकती। ये एक बड़ा आईनी और कानूनी नुक्ता है। इसी तरह जहां तक इलेक्शन कमीशन का ताल्लुक है, अब ये दो पहलू हैं। अगर इमरान खान साहब इनसे इस्तीफे ले लेते हैं तो फिर ठीक है, वो 411 बनते हैं सूबाई असम्बली के, तो इस्तीफे भी क्या अपने बनेंगे अपनी पार्टी के पीटीआई के, तो वो अगर इस्तीफे लेते हैं तो फिर इलेक्शन कमीशन उस पर ज़िमनी इंतखाबात करवा देगा। क्योंकि यहाँ राजा परवेज अशरफ साहब ने एक खास हिकमत अमली के तहत कौमी असम्बली के मेंबरान का इस्तीफा कबूल नहीं किया जो पीटीआई किया सिवाय 11 के। अब यहाँ तो इनका अपना स्पीकर है, वो इमीडिएटली इनके इस्तीफे अगर कबूल कर लेता है, मंजूर कर लेता है, तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान 60 दिन में इंतखाबात करवा देगा। अब अगर ये असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं, खैबर पख्तूनख्वा की भी, पंजाब असम्बली, किसी वजह से भी, तो फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के लिए एक आईनी रास्ता ये है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से राय लेंगे कि जनाब 6 महीने के बाद कौमी असम्बली जनरल इलेक्शन हो रहे हैं, 6 महीने 7 महीने के बाद, तो आप हमें एडवाइस करें, हमारी मामलत करें, हमें गाइडलाइन दें कि इन 6-7 महीने में हम इंतखाबात करवा दें या इसको हम अक्टूबर तक मुलतवी कर दें। सर, ये जो सारी सूरत हाल आप बता रहे हैं इसके मुताबिक तो आम इंतखाबात एक ख्वाब ही लग रहे हैं, लेकिन वैसे भी एक अंदाज़ा आप बताएं कि अगर ये इंतखाबात होते हैं तो इसके ऊपर कितना खर्चा आएगा? एक नशिस्त के ऊपर इलेक्शन करवाने का कितना खर्चा आ जाता है? देखिए जी, बात यह है कि 25 अरब रुपया खर्च होना है। एक घंटे पर 5 करोड़ से लेकर 7 करोड़ तक खर्च होता है। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है, अफवाज पाकिस्तान की मूवमेंट है, ये सारे अखराजात जो हैं वो 25 से 30 अरब रुपए तक के अखराजात होते हैं। अफवाज पाकिस्तान जो मूव करती है वो भी अपने एक्सपेंडिचर लेती है, ज़ाहिर है कानून में लिखा हुआ है, लेकिन इस लिहाज से ये 25 से 30 अरब रुपया खर्च होगा। लेकिन जहाँ तक स्टेट का मसला आ जाए तो फिर ये खर्चों की कोई वैल्यू नहीं होती, लेकिन खर्चा भी 25 से 30 अरब रुपया होना है। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से हासिल करेगा, लेकिन इसका हासिल कोई नहीं है, नतीजा कोई नहीं निकलेगा। इस तरह इमरान खान ने 7 हल्कों से आप ये कह रहे हैं कि इसका नतीजा कोई नहीं निकलेगा। सना बुचा साहिबा, ये जो सूरत हाल कंवर दिलशाद साहब ने बताई है कि सूबाई असम्बली का इजलास जारी हो तो गवर्नर असम्बली तहलील करने की दरख्वास्त नहीं भेज सकता, उसको नहीं भेजी जा सकती। इजलास मुलतवी करेंगे अगर परवेज इलाही तो इस सूरत में उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ सकती है, जिसका परवेज इलाही साहब को भी खौफ है। तो ये ऐलान खान साहब ने अपने इत्तेहादियों के साथ मुशावरत करे बगैर ही कर दिया। ये सारा प्रोसेस क्या खान साहब को मालूम नहीं, किसी ने बताया नहीं होगा उनको?
خان صاحب کو جو آئیڈیا دیتا ہے وہ بس آئیڈیا ہی دیتا ہے، اس کے بعد اس کے جو قانونی اور آئینی پہلو ہوتے ہیں ان پر بعد میں غور کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے بابر اعوان صاحب ان کی بہت ہیلپ کرتے ہیں. تو وہ پہلے ایک بات کر دیتے ہیں 63A ہو، باقی اور چیزیں ہوں، مطلب پہلے بھی اسمبلی سے دیکھیے نا، پہلے انہیں پارلیمنٹ سے استعفے دینے تھے، وہ استعفے جب منظور نہیں ہوئے تو اس پہ بھی پرابلم تھا، منظور ہو گئے تو اس پہ بھی پرابلم تھا. تو میرا خیال ہے قانونی اور آئینی پیچیدگیاں نہ عمران خان صاحب سوچتے ہیں نہ وہ مشاورت کرتے ہیں، وہ ایک فیصلہ صادر کر دیتے ہیں. ان کو جو تجویز کہیں سے آتی ہے، جو ان کے ڈاڈ اٹھاتے ہیں ان کو بتاتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں. نہ ان کو آئین اور قانون کی سمجھ ہے، نہ ان کو آئین اور قانون کی سمجھ ہے. اس کے بعد یہ فیصلے کر لیتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں چلو اب اس کو قانونی اور آئینی دائرے میں لے کر آئیں، تو وہ کوئی نہ کوئی شک ڈھونڈ لیتے ہیں، پھر اس کے اوپر سپریم کورٹ چلے جائیں گے، یہ معاملہ چلتا رہے گا. اس طرح عمران خان صاحب کا تو خاصہ ہے یہ. دیکھیے اس ملک میں اگر تو یہ واقعی نہال ہاشمی صاحب جس طرح سے کہہ رہے ہیں یہ irrelevant ہے، تو پلیز موو آن، آپ گورننس کریں، آپ فوکس کریں، عوام کو سرو کریں، اپنی اسمبلیز کی مدت ختم کریں، اور نیکسٹ نومبر میں الیکشن ہو جائیں گے. بیچ میں یہ جو بھی بیان دیتے رہیں نہ دیتے رہیں، آج فواد چودھری صاحب برہم ہو گئے ہیں، سپریم کورٹ پہ بھی آج انہوں نے اتنی باتیں کر دیں کہ اعظم سواتی صاحب کا کوئی کیس نہیں دیکھ رہا، سول سوسائٹی کہاں مر گئی ہے، ہیومن رائٹس والے کدھر غائب ہو گئے ہیں. بھائی آپ بتا دیں کہ کوئی ڈیٹیل ہوگی، وہ ویڈیو بنی ہے. اعظم سواتی صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہے، اگر یہ ہوا ہے تو بہت اچھا ہوا ہے. آپ مجھے بتا دیں سینٹ چیئرمین کو ہٹانے کے لیے تو پی ٹی آئی اکٹھی ہو نہیں سکتی، پی ٹی آئی کے اپنے لوگ اکٹھے نہیں ہیں سینٹ چیئرمین کو ہٹانے کے لیے، تو یہ اسمبلیاں ڈیزالو کریں گے، یہ عدم اعتماد لے کر آئیں گے، عدم اعتماد کو آ بھی جائے گی تو آپ کو لگتا ہے کوئی ہے ان کی. آپ دیکھیں نا، کہہ رہے ہیں کہ میرے لیے امانت ہے پنجاب. بھائی امانت تو آپ کا وہ دعائے خیر بھی تھی جو آپ نے زرداری صاحب کے ساتھ کی تھی کہ پی ڈی ایم کے ساتھ جائیں گے، تو اس کے اوپر بھی تو آپ نے یو ٹرن لے لی. تو پرویز الہی صاحب کے لیے یو ٹرن لینے کا کیا مسئلہ ہے؟ اور دیکھیے یہ صرف اس طرح سے ہمیں الجھائے رکھنا چاہتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جواب بھی لیتی ہوں. زین صاحب، فیصل واوڈا کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان کے قریبی لوگ انہیں بندگلی میں لے آئے ہیں. کاف لیگ کی صورتحال کو کیسے مانیٹر کر رہی ہے؟ کہیں پی ٹی آئی کی سپورٹ آپ لوگوں کو تو بند گلی میں نہیں لے جائے گی؟ یہ جو ساری صورتحال ہماری پینل بھی ڈسکس کر رہے ہیں اس پر. دیکھیں جی، عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے ثنا بچا صاحبہ بخوب جانتی ہوں گی، کیونکہ وہ بھی جو ہے وہ ہسٹری کی اور پولیٹیکل سائنس کی اسٹوڈنٹ رہ چکی ہوں گی. اس ٹائم خان صاحب جتنی پاپولیرٹی جو ہے وہ پاکستان کے اندر ایز اے پولیٹیکل لیڈر جو ہے وہ ان کی ہے. میرا خیال ہے کہ اور کسی بھی جو ہے نا سیاسی جماعت زین علی بھٹی صاحب، بات یہ ہے کہ اس پاپولیرٹی سے ہم نکالیں گے کیا، گین کیا کریں گے؟ پاپولر تو سوشل میڈیا کے اوپر بہت سارے انفلوئنسر بھی ہیں. خان صاحب نے جو ہے وہ 7 سیٹوں کے اوپر الیکشن لڑا ہے، اور وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اور عوام نے انہیں بھرپور جو ہے ان کو حمایت کی اور ووٹ دلوائے اور کامیاب کروایا ہے. اور یہی جو بیس ہے، اس کی وجہ سے آئندہ آنے والے الیکشن میں بھی ان کو پی ڈی ایم کو اپنا صفایا جو ہے وہ بالکل روز روشن کی طرح، یا ان کی شکل جو ہے وہ چلیں ہم اس کو مان لیتے ہیں کہ خان صاحب ایک پاپولر لیڈر ہیں. زین صاحب، تو کیا کاف لیگ اتنی بڑی جماعت، اتنی سیاسی ساکھ رکھنے والی جماعت صرف خان صاحب کی پاپولیرٹی سے انسپائر ہو کر ان کا ساتھ دے رہی ہے؟ مونس علیہ صاحب نے جو ہے وہ جب چل رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، اور الحمدللہ ہم چٹان کی طرح کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم پہلے بھی ڈیلیور کرتے ہیں، اب بھی ڈیلیور کریں گے، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے الیکشن میں کس کے لیے ڈیلیور کریں گے؟ جو پرویز الہی، جو مونس الہی یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اگر اناؤنس کرے تو آدھے منٹ میں ہم اسمبلیاں چھوڑ دیں گے، تو پھر اس عوام کا کیا جس سے آپ اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں؟ وہ عوام کیا جس کو سرو کرنے کے آپ دعوے کرتے ہیں؟ تو یہ تو پھر ان کے لیے نہ ہوا نا یہ قدم. دیکھیں جی، ہم دن رات جو ہے وہ عوام کی خدمت کر رہے ہیں. اسمبلی توڑنے کا فیصلہ ہمارے قائد، ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کرنا ہے. جب وہ فیصلہ کریں گے تو ہم اس میں 1 منٹ کی بھی دیر نہیں لگائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارا مقصد جو ہے وہ عام آدمی کے لیے ہے، اس کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے. اور اس کی مثال ہے چودھری پرویز الہی صاحب، who is known as the best CM in the Punjab. نہال ہاشمی صاحب، خواجہ آصف صاحب نے کس بنا پر یہ بات... سوری 1 منٹ صدرہ، اگر آپ مجھے اجازت دیں 1 منٹ اجازت دیں، 10 سیکنڈ میں. ہاں میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ جو سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں مونس الہی صاحب، پرویز الہی صاحب، عمران خان صاحب کے ساتھ، یہ ذرا فرما دیجیے گا پھر گجرات میں ان کے بینرز اور پوسٹرز کیوں ہٹا دیے گئے تھے؟ اور ایک ایف آئی آر تو آپ نے ان کی کٹوائی نہیں. ان کی اپنی حکومت سے اتنی شکوے ہیں، ابھی تک وہ ایف آئی آر کا رونا رو رہے ہیں. ایک گجرات کا جو ہے آپ کا جو مطلب جو
पुलिस अफसर है वो आपका FIR नहीं काट रहा, गुजरात में आपकी रैली पहुंचती है, वहां से सारे इमरान खान साहब के बोर्ड उतार के मुनीर ज़लाई साहब के लग जाते हैं, तो ये सीजा पलाई दीवार मतलब ये किस तरह खड़ी होती है, जरा मुझे अगर समझा दें सर। देखें जी, इमरान खान साहब के साथ जो चौधरी साहिबान का जो है वो इत्तेहाद है, और यही असल में को हजम नहीं ना हो रहा, क्योंकि उन्हें पता है कि चौधरी परवेज इलाही साहब जो है वो एज द CM जिस तरह काम कर रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब को तो लोग अब वैसे ही भूल जाएंगे, और दूसरा ये है कि जिस तरह उन्होंने काम किया है और जिस तरह वो कर रहे हैं, इवन के अब चौधरी साहब जो है, ये सवाल का जवाब तो ना हुआ, मैं तो पूछ रही हूँ कि ये उनके पोस्टर क्यों हटाए थे, फिर मुनीर ज़लाई के क्यों लगाए थे इमरान खान साहब के हटा के, और FIR क्यों नहीं काटी सर, FIR क्यों नहीं काटी, लॉयल्टी टू इमरान खान उस वक्त कहाँ गई, वैसे ही सवाल है मेरा सर, जस्ट क्यूरियोसिटी। चौधरी साहब ने जो है वो इमरान खान साहब को बताया था, उस हवाले से जो है वो खान साहब जो है वो बिल्कुल जो है वो चौधरी परवेज इलाही साहब की सारी बातों पे जो वो आमादा थे, जिस तरह चौधरी साहब ने उनको समझाया, तो आई डोंट चले आपका जैन आपका जवाब यही है कि परवेज इलाही, मोनिस इलाही इमरान खान के साथ हैं और बाकियों को ये इत्तेहाद हजम नहीं हो रहा। निहाल हाशमी साहब, क्या ये इत्तेहाद वाकई आपको हजम नहीं हो रहा, और ख्वाजा आसिफ साहब ने फिर ये किस बिना पर बात की थी कि परवेज इलाही साहब इतना बड़ा रिस्क नहीं लेंगे? मुझे निहाल हाशमी साहब से भी जवाब देना। जी सर। ये मैरिज ऑफ कन्वेनियंस है, दोनों तरफ से डाइवोर्स डीड बना पड़ा है, किसी वक्त भी वो उस पर अमल, ये कोई इत्तेहाद नहीं है। परवेज़ इलाही साहब को CM बनना था, उनको चस्के लेने थे, पहले भी रह चुके हैं वो, ज़रा सा भी उन्होंने नहीं सोचा कि जिस पंजाब की आबादी 12 करोड़ है, वहाँ के गरीब लाचार मफलूकुल हाल लोगों के बारे में उन्होंने नहीं सोचा। उन्होंने एक आदमी के लिए सोचा, सिर्फ उसको बादशाह सलामत को बादशाह बनाना है। तो ये इत्तेहाद नहीं है, ये मुफाद है एक दूसरे के साथ। खान साहब को हेलीकॉप्टर मिलता रहे, सिक्योरिटी फ्राहम होते रहे, उनके सारे ऐश चलते रहे, और CM साहब को CM का प्रोटोकॉल मिलता रहे, और उनके अपने उल्टे सीधे जो भी काम है जिसको जहाँ रिलेवेंट और इररिलेवेंट फिक्स करना है कर लें, और इसके अलावा इनका कोई इत्तेहाद नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि ये टोटली ये तो कोई इत्तेहाद था ही नहीं। माने जिसको सबसे बड़ा डाकू कह दिया जाए, देखिए ना, आप एक बार जो बात करते हैं उस बात पे कायम रहते हैं। सबसे बड़े डाकू के साथ आपका, इसके माने आपका अगर इत्तेहाद हो तो आप उससे भी बड़े डाकू हैं ना। फिर इमरान खान साहब उससे बड़े डाकू हैं, जितने बड़े डाकू को उन्होंने अपना CM बनाया है और उससे इत्तेहाद कर लिया है। माने गब्बर सिंह का सांबा के साथ इत्तेहाद हो गया है कि सांबा कितने आदमी थे, उन्होंने कहा 3 आदमी थे, अब यहाँ 2 आदमी रह गए, 2 डाकुओं का ग्रोह रह गया है, जो ये कहता है कि जी उनके मर्जी पे, उनके विल पे, उनके विश पे हम सबको कुर्बान कर देंगे, निज़ाम को भी कुर्बान कर देंगे, असेंबली को भी कुर्बान कर देंगे, बहरान की तरफ लेके आएंगे। तो ये बेचारे अपनी आखिरी सिस्कियाँ ले रहे हैं, इनके पल्ले इनके हाथ कुछ भी नहीं है। जो कुछ कर सकते हैं ये बस बयानबाजी के अलावा कुछ भी नहीं कर सकते। और जो बात अभी आपका एक बयान कि इमरान खान सियासत में इररेलेवेंट है, ये इत्तेहाद नहीं है, रिलेशनशिप नहीं है, सिचुएशनशिप है, इसके ऊपर सना का कमेंट लूंगी मैं। ब्रेक लेते हैं। जैन अली भट्टी साहब आपने वक्त दिया, कंवर लिबास साहब आप मेरे साथ मौजूद थे, आप दोनों का शुक्रिया। ब्रेक के बाद वापस आकर इसी पर मजीद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले निहाल हाशमी साहब आप बात कर रहे थे, उसी बात को मैं कंटिन्यू करूंगी। आपको ये लगता है कि ये इत्तेहाद बज़ाहिर सिर्फ एक इत्तेहाद है, परवेज़ इलाही साहब इमरान खान का साथ नहीं देंगे, फिर आने वाले दिनों में ये जिन पत्तों पर इमरान खान साहब तकिया कर रहे हैं, परवेज़ इलाही, काफ लीग, आपको लगता है ये खान साहब का साथ छोड़ जाएंगे? ख्वाजा आसिफ भी इसी जानिब इशारा कर रहे हैं। 200% छोड़ेंगे, क्योंकि इन्होंने अपने भाई, अपने पार्टी के हेड चौधरी शुजात, जो आदमी अपने खून को छोड़ सकता है, तो इमरान खान किस खेत की मूली है। वो छोड़ जाएंगे इनको। वो इसलिए छोड़ गए कि उनको CM बनना था, कल को कोई और ऑफर होगा वो वहाँ चले जाएंगे। इत्तेहाद जो मैंने पहले कहा कि सबसे बड़े डाकू का उससे बड़े डाकू के साथ इत्तेहाद हो गया। अदरवाइज चौधरी शुजात जो है एक ख़ानदान है, एक घर है, भाई है, पार्टी के सदर है, अगर उनके साथ वो इत्तेहाद नहीं कर सके, और वो तो PDM के साथ भी इत्तेहाद कर रहे थे, वो यहाँ भी आ गए थे, यहाँ पर भी वो दुआए खैर करवा चुके थे। तो उनका मसला सिर्फ ये है इक़्तिदार, मसनद इक़्तिदार, और कोई चीज़ नहीं। इसी तरह खान साहब का भी एक ही मसला है कि इक़्तिदार किसी मैंने कुछ भी हो जाए मुझे इक़्तिदार चाहिए। मगर मैं पंजाबी का वो वाली बात दोहराऊँगा कि पावे सारा पिंड मर जाए, तूने नंबरदार नहीं बनना।
تو کچھ بھی ہو جائے ان کا اب وہ بیل جو ہے نا منڈیر نہیں چڑھے گی، کیونکہ قوم نے 4 سال بھگتا ہے۔ آپ دیکھیں آج اختلاف کر سکتے ہیں آپ مولانا صاحب سے، مگر انہوں نے معاشی طور پہ، سماجی طور پہ، اخلاقی طور پہ، سیاسی طور پہ، جمہوری طور پہ پاکستان کو اس مقام تک پہنچا دیا ہے کہ ان کے بچے، دنیا کے بچے، آپ آئی ٹی میں اور مختلف شعبے میں آگے جا رہے ہیں۔ ہمارے بچے کہہ رہے ہیں کہ میری اماں کا اگر ان کے ساتھ ہو گیا ہوتا تو یہ آپ نے اخلاق سکھایا، ہمارے بچوں کو آپ نے برباد کر دیا۔ نہال ہاشمی صاحب، آپ نے اپنے انداز میں تبصرہ کر دیا، جو پنجابی کی آپ نے مثال دی وہ تھوڑی آپ نے بدل کر دے دی، خیر آنر آپ وہ مثال دے بھی نہیں سکتے تھے۔ ثنا صاحبہ، ایک تو یہ جو نہال ہاشمی صاحب باتیں کر رہے ہیں اس پر آپ جواب دیجیے گا، دوسرا یہ کہ پی ڈی ایم نے جب استعفوں کی بات کی تھی تو پی ڈی ایم نے کہا تھا کہ استعفے ہمارا ایٹم بم ہے، یہ ہمارا ٹرمپ کارڈ ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے بھی استعفوں کا آپشن اسی لیے سامنے رکھا، وہ بھی اس کو ٹرمپ کارڈ سمجھتے ہیں، یا پھر اس سے کچھ خان صاحب کو فائدہ نہیں ہوگا؟ دیکھیں، نہال ہاشمی صاحب نے کہا کہ یہ میرج آف کنوینئنس، میں اس کو ایک سٹیپ فردر لے جاتی ہوں کہ میرجز آر میڈ ان ہیون بٹ سفرڈ آن ارتھ، اور مسئلہ یہی ہے کہ یہ ہم سفر کر رہے ہیں، وہ بھی سفر کریں گے۔ پرویز الہی صاحب اور عمران خان صاحب کی نا مائنڈ سیٹ ملتا ہے، اور یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، سی ایم سے زیادہ ان کا جو کیس تھا مونس الہی صاحب کا، وہ وجہ بنیاد بنا تھا، اور وہی کیس آپ کو بھی پتہ ہے کہ اس کے بعد جس جج نے ان کو مطلب ظاہر ہے بیل آؤٹ کیا ہے، اس جج کے بھائی سے ملاقات بھی کی جا کے پرویز الہی صاحب نے ان کے ساتھ جوائنٹ پریس کانفرنس بھی کی۔ تو یہ تو معاملات بڑا سمپل ہے، اس میں کوئی ایسی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ یہی امیونٹی اگر ان کو پی ڈی ایم دے دے گی تو وہ ادھر چلے جائیں گے۔ میرا نہیں خیال کہ اس پہ کوئی بنیادی بات پہ مجھے کوئی اختلاف ہے جو نہال ہاشمی صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن دیکھیے ایک بات آپ کو ماننی پڑے گی۔ آپ نے جو سوال کیا صدرہ، وہ یہی آپ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ آگے جو ایک ہیجان کی کیفیت ہے، وہی جو ہم شروع میں بات کر رہے تھے۔ دیکھیں، ارریلیونٹ عمران خان صاحب اس لیے نہیں ہوتے کیونکہ وہ ابھی بھی 4 صوبوں میں اپنی حکومت بنائے ہوئے ہیں۔ اب آپ نے اگر عمران خان صاحب کی حکومت کو اسی طرح سے چلنا ہے، اس ملک کو بھی اس طرح سے چلنا ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ جو گورنر کے پی ہیں وہ مطلب شکایت نہیں کر رہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے ابھی تک کسی نے رابطہ ہی نہیں کیا ہے، مجھے کسی نے سلام دعا ہی نہیں کی جب سے میں گورنر بنا ہوں۔ مطلب میں کہہ رہی ہوں ایسے ملک کیسے چلے گا؟ یہ اینیمٹی تو ختم ہونی پڑے گی۔ اسی لیے عمران خان صاحب ارریلیونٹ نہیں ہوتے کیونکہ وہ یہ اینیمٹی برقرار رکھ رہے ہیں، یہ اینیموسٹی برقرار رکھ رہے ہیں، اور اس اینیموسٹی سے نہ عوام کا بھلا ہوگا، نہ عمران خان صاحب کا بھلا ہوگا، نہ ان کا پاپولیرٹی گراف کہیں اوپر جائے گا نہ نیچے جائے گا۔ اور عمران خان صاحب پاپولر لیڈر ہے۔ یہ لانگ مارچ عمران خان صاحب نے کسی اور کو پریشرائز کرنے کے لیے کیا ہو، اور وہ معاملہ جب حل ہو گیا، سموتھلی وہ معاملہ نمٹ گیا، تو اب ایک اس کی فیس سیونگ کے لیے خان صاحب کو یہ اعلان کرنا پڑا اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے۔ دیکھیں نا، اب ایک اٹینشن ڈائیورٹ، اب یہ دیکھیں نا، استعفے تو سب کا ایٹم بم ہے۔ پی ڈی ایم کے لیے بھی ایٹم بم تھے، وہ مریم کے بٹوے میں بھی تھے، مریم کے پرس میں رکھے ہوئے تھے استعفے تمام لوگوں کے، مریم نواز شریف صاحبہ کے آپ دیکھ لیجئے، انہوں نے بھی استعفوں کو ایسے کر سمجھا ہوا ہے کہ کبھی بھی دے دیں گے، اور ایک ہمارے ادارے میں بھی استعفوں کا آج کل سیزن چل رہا ہے۔ تو استعفے تو ہر کوئی بات کرتا ہے، دینے والی بات کریں، استعفوں کی بات نہ کریں، استعفیٰ دے دیں۔ ثنا، آپ کا اس کے اوپر تجزیہ آ گیا۔ نہال ہاشمی صاحب، آپ کا جواب آپ کی مسکراہٹ میں ہی آ گیا، آپ اتنا مسکرا رہے ہیں اس بات کے اوپر۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، مانو کا شکریہ، آپ سے ملاقات ہوگی کل، اپنا خیال رکھیے۔